لوح تلوار اس ویلے آپ کے سامنے فضل مانگا جانے تاری لوح محفوظ پریشن آئے بالکل جناب حکمہ دیوار دے خصوص پریشنی پنجاب لوح بابر سے بسم اللہ ججی دے فرائض انجام دے کر جناب استاد پہلوان حاجی سناؤ نہ پایا رسوا میں بابا منا پہلوان آپ زرداری حاجی ملے خدا با سخاقی آپ کو کیا چھتے درد چک پہ آدار چک پہ چین چک پہ قرار چک پہ چک دیئے گی ملائی ساتھی چک بسارا بازار چک دو چیزوں میں مزے ہوں ایک مزے دے وچ بندہ نچڑا جاندا ہے تے راجے دا ایک اتنا بڑا مزہ ہوندا ہے جے مزے دے وچ بالکل خاموشی ساری زندگی ہے اس جوڑ دی کشتی واسطے پنڈا دے پاسوں محسوس کرنا پیا اتنا ایک بازار ہے لوگ اتنا لکھن دے رہے ہیں کہ ہزارہ ہے مزے دے بندے خاموش ہیں تالیاں میں ہوئی ٹھیکار جناب سردار والے بنے بت اللہ پٹواری والے محمد رحیم بہن والے محمد اسماعیل آف گومل جناب والے غلام مصطفیٰ کھوکھر والے محمد آصف جو بھی پہلوان اور اس میں گومل میں نوکر کو ڈالا ماشاء اللہ